नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि हम इन महाफ़िल में हर रोज़ किसी न किसी वली अल्लाह के हालात ज़िंदगी पेश करते हैं। औलिया कराम की हालात ज़िंदगी हमारे लिए मशअल राह हैं और उनकी तालीमात पर अमल करना हमारे लिए बाइस निजात है। इसी वजह से हमने ये सिलसिला शुरू किया है कि अगर हम औलिया कराम के हालात ज़िंदगी इन महाफ़िल में पेश करेंगे तो अगर तमाम हाज़रीन में से सिर्फ एक शख्स भी इन तालीमात पर अमल करना शुरू कर दे तो हमारा मकसद हासिल हो गया। आज हम हज़रत अबू सईद ख़ज़ार रहमतुल्लाह अलैह के हालात पर बात करेंगे। आप बगदाद के बाशिंदे थे और उन मशाइख में से हुए हैं जिनको अल्लाह ताला हर फ़न में कमाल अता करता है। अपने मुरीदैन पर इस कदर शफीक थे कि उनकी तालीम व तरबियत का ख़ास ख्याल रखा। इसके अलावा तसव्वुफ़ के मौजू पर आपकी 400 तसनीफ़ात भी हैं, जिसकी वजह से आपको लिसानुत तसव्वुफ़ का खिताब मिला और आपका वक्त अक्सर व बेशतर हज़रत ज़ुन्नून और हज़रत बशर हाफ़ी रहमतुल्लाह अलैहिम की खिदमत में गुजारा और सबसे पहले फ़ना बका के मौजू पर आप ही ने लब कुशाई फरमाई। हत्ता कि आपकी किताब अल सैर की बाज़ इबारतों पर उलमा ने अपनी कम फहमी की बिना पर कुफ्र के फतवे आयद किए। इसी किताब की एक इबारत हम यहाँ भी नकल कर रहे हैं कि जब बंदा रजू इल्लाह होकर उससे रिश्ता जोड़ते हुए कुर्ब हासिल कर लेता है तो अपने नफ्स और खुदा के अलावा हर शय को फरामोश कर देता है, और जब उससे सवाल किया जाता है कि तू कहाँ है और क्या चाहता है तो वो जवाब में सिर्फ अल्लाह ही अल्लाह कहता है। और अगर उसके तमाम आज़ा को गोयाई अता कर दी जाए तो हर उज़्व से अल्लाह ही अल्लाह निकलता है, इसलिए कि हर उज़्व नूर से पुर और जज़ब से लबरेज होता है और उसको वो कुर्ब हासिल होता है कि अल्लाह का कहना गोया खुदा की ज़बान से अल्लाह कहना होता है। फिर फरमाया कि कुर्ब बोध इख्तियार करने का हर बंदे को मजाज बनाया गया है, लेकिन मैंने बोध को इसलिए इख्तियार किया कि मुझ में कुर्ब की सकत नहीं थी। जैसे लुकमान ने हिकमत व नबूवत में से हिकमत को इसलिए कबूल किया कि नबूवत की ताकत बर्दाश्त नहीं थी। आप फरमाया करते थे कि एक मरतबा ख्वाब में दो फरिश्तों ने मुझसे सिदक का मफहूम पूछा तो मैंने कहा कि इफ़ाए अहद का नाम सिदक है। उन्होंने कहा तुम सच कहते हो। फरमाया कि एक मरतबा ख्वाब में हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सवाल किया, तू मुझे दोस्त रखता है? मैंने अर्ज़ किया कि अल्लाह ही की दोस्ती मेरे कल्ब में इस तरह सरायत किए हुए है कि किसी दूसरे के लिए जगह नहीं। ये सुनकर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने अल्लाह को दोस्त रखा मुझको दोस्त रखा। फरमाया कि एक मरतबा ख्वाब में मैंने इबलीस को डंडा मारने का कष्ट किया तो गैब से निदा आई कि ये डंडे से खाइफ नहीं होता, ये तो सिर्फ कल्बे मोमिन के नूर से डरता है। जब मैंने इबलीस को अपने पास आने के लिए कहा तो उसने जवाब दिया कि तारिकुद दुनिया लोग मेरे फरीब में नहीं आ सकते, अलबत्ता तुम्हारी सोहबत में चूंकि लड़के रहते हैं इसलिए शायद कभी मेरे फरेब में फंस जाओ। आपके दो साहिबजादों में से जब एक का इंतकाल हो गया तो आपने ख्वाब में उनसे पूछा कि अल्लाह ताला ने तुम्हारे साथ क्या सलूक किया? उन्होंने कहा कि उसने मुझको अपना कुर्ब अता कर दिया। आपने उनसे कहा कि मुझे कोई नसीहत करो। उन्होंने जवाब दिया कि ना तो बददिली के साथ खुदा की इबादत कीजिए और ना एक लिबास से दूसरा लिबास अपने लिए रखिए। चुनाचे 30 साल हयात रहने के बावजूद आपने कभी एक लिबास से दूसरा लिबास नहीं रखा। आप फरमाया करते थे कि एक मरतबा मैंने खुदा से कुछ तलब करना चाहा तो निदा आई कि अल्लाह से अल्लाह के सिवा कुछ न तलब करना। फरमाया कि एक मरतबा मुझे जंगल में बेहद भूख मालूम हुई तो नफ्स ने खुदा से तलब रिज़्क़ का तकाजा किया, लेकिन मैंने जवाब दिया कि यह तवक्कल के मुनाफी है। फिर नफ्स ने कहा कि सब्र ही की तौफीक तलब करो। उस वक्त अल्लाह ताला ने मुझे आगाह फरमाया कि अल्लाह अपने दोस्त के नज़दीक होता है, इसलिए उससे कुछ तलब करने की ज़रूरत नहीं। फिर फरमाया कि दौरान सफ़र फाका कशी करते करते मंजिल करीब आई तो मंजिल पर खजूर का बाग देखकर नफ्स को कुछ इत्मीनान सा हो गया।
لیکن میں نے نفس کی مخالفت میں منزل کی بجائے جنگل ہی میں پڑاؤ ڈال دیا، اور جب اہل قافلہ میں سے ایک شخص اصرار کر کے مجھے اپنے ہمراہ لے گیا تو میں نے اس سے پوچھا کہ تمہیں یہ علم کیسے ہوا کہ میں جنگل میں چھپا ہوا ہوں؟ اس نے کہا کہ میں نے غیب سے ندا سنی کہ خدا کا ایک دوست ریت میں چھپا ہوا ہے، اس کو اپنے ہمراہ لے آؤ۔ فرمایا کہ شب و روز صرف ایک مرتبہ کھانا کھایا ہے، لیکن ایک صحرا میں جب 3 شب و روز کھانے کو کچھ نہیں ملا تو میں نکاح سے ایک جگہ بیٹھ گیا۔ اس وقت غیب سے ندا آئی کہ کھانے کی طلب ہے یا قوت کی؟ میں نے کہا قوت کی۔ یہ کہتے ہی میرے اندر ایسی قوت پیدا ہو گئی کہ بلا کھائے پیے 12 منزلیں طے کر ڈالیں۔ فرمایا کہ ایک مرتبہ دریا پر ایک نوجوان گدڑی اوڑے اور سیاہی کی دوات لیے ہوئے ملا، چنانچہ میں نے اس کی گدڑی سے یہ اندازہ کیا کہ یہ اہل اللہ میں سے ہے، لیکن دوات سے یہ تصور ہوا کہ شاید کوئی طالب علم ہے۔ اور جب میں نے اس سے سوال کیا کہ خدا کے ملنے کے لیے کون سا راستہ ہے، اس نے کہا کہ ایک راستہ عام کے لیے اور دوسرا خاص کے لیے، لیکن تم جس راہ پر گامزن ہو وہ عام لوگوں کا راستہ ہے، کیونکہ تم عبادت کو ذریعہ وصال اور دولت کو حجاب تصور کرتے ہو۔ فرمایا کہ جنگل میں ایک مرتبہ 10 شکاری کتوں نے مجھے گھیر لیا تو میں اسی جگہ مراقبہ میں مشغول ہو گیا۔ پھر انہی میں سے ایک سفید رنگ کے کتے نے تمام کتوں پر حملہ کر کے بھگا دیا اور خود میرے پاس آ بیٹھا، لیکن جب میں وہاں سے روانہ ہوا تو وہ کچھ دور میرے ہمراہ چل کر غائب ہو گیا۔ آپ کے کچھ ارشادات یہاں پیش کر رہا ہوں۔ عباس محتدی کے سامنے جب آپ نے تقویٰ کے موضوع پر بحث چھیڑی تو انہوں نے کہا کہ شاہی زمین پر رہ کر شاہی نہر کا پانی استعمال کر کے آپ کو تقویٰ کی باتیں کرتے شرم نہیں آتی؟ چنانچہ آپ نے ندامت سے گردن جھکا کر فرمایا کہ واقعی آپ سچ کہتے ہیں۔ فرمایا کہ خدا سے اس لیے محبت کرو کہ وہ تمہارے ساتھ نیکی کرتا ہے، اور جو خدا کو اپنا محسن تصور نہ کرے وہ کبھی خدا سے محبت نہیں کر سکتا۔ فرمایا کہ اولیاء کرام کی بزرگی کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اعمال صالحہ کا خواستگار ہوتا ہے، اور ان کو حجاب سے بچاتے ہوئے اپنے اپنے ذکر کے علاوہ کسی سے سکون عطا نہیں کرتا، اور اپنے محبوب کو ذکر کر کے دروازے سے قصر وحدانیت میں پہنچا کر عظمت و جلال کا پرتو ڈالتا رہتا ہے، جس کے بعد وہ خدا کی حفاظت میں آ جاتا ہے۔ اور یہ تصور ہی غلط ہے کہ سعی و مشقت سے یا بغیر سعی و مشقت کے قرب الہی حاصل ہو سکتا ہے۔ اس کا دار و مدار تو صرف خدا کے فضل پر ہے۔ فرمایا کہ خدا کے مشاہدے کے بعد کوئی حجاب درمیان میں باقی نہیں رہتا۔ فرمایا کہ نور فراست سے مشاہدہ کرنے والا گویا نور خداوندی سے مشاہدہ کرنے والا ہوتا ہے، اور اس کے علم کا منبع صرف ذات الہی ہوتی ہے، جس کی وجہ سے سہو و غفلت کا مرتکب نہیں ہو سکتا، بلکہ اس کے منہ سے نکلنے والا کلام در حقیقت خدا ہی کا کلام ہوتا ہے۔ اور خدا کے بعض ایسے بندے بھی ہیں جو اس کے خوف سے خاموشی کے ساتھ مشغول عبادت رہتے ہیں۔ فرمایا کہ اہل معرفت کے لیے ضروری ہے کہ وہ نہ تو خدا کے سوا کسی کو دیکھیں، نہ کسی سے محو گفتگو ہوں، اور نہ خدا کے سوا کسی کے ساتھ مشغولیت اختیار کریں۔ پھر فرمایا کہ محو فنا ہونا فنا کی علامت ہے، اور حضوری بقا کی۔ فرمایا کہ ذکر 3 طرح سے کیا جاتا ہے، ایک صرف زبان سے، دوسرے قلب و زبان دونوں سے، اور تیسرا جس قلب میں تو ذاکر رہے لیکن زبان گنگ ہو جائے۔ لیکن اس مقام کا علم خدا کے سوا کسی کو نہیں۔ فرمایا توحید نام ہے ہر شے سے جدا ہو کر رجوع اللہ ہونے کا۔ فرمایا کہ عارف وہی ہے جو خدا کے سوا ہر شے سے بے نیاز ہو جائے کہ تمام اشیاء اسی کی محتاج نظر آئیں۔ فرمایا کہ قرب حقیقی وہ ہے کہ خدا کے علاوہ کسی بھی شے کا قلب میں تصور تک نہ آ جائے تو اس جانب متوجہ بھی نہ ہو۔ فرمایا کہ علم وہی ہے جس پر عمل بھی ہو، اور یقین وہ عمدہ ہے جس میں فنائیت کا درجہ حاصل ہو جائے۔ فرمایا کہ عارف راہ مولا میں ہمیشہ گریہ وزاری کرتا رہتا ہے، لیکن جب واصل باللہ ہو جاتا ہے تو سب کچھ بلا دیتا ہے۔ فرمایا کہ توکل خدا پر اس طرح اعتماد کرنے کا نام ہے جس میں نہ تو سکون ہو نہ عدم سکون۔ فرمایا کہ جس کو اپنے اور خدا کے مابین حائل ہونے والی شے پر غلبہ حاصل نہ ہو، اس کو تقویٰ و مراقبہ اور کشف و مشاہدہ حاصل نہیں ہو سکتے۔ فرمایا کہ مالداروں کا حق فقراء کو اس لیے نہیں پہنچتا، اول تو ان کی دوستی ہی ناجائز ہوتی ہے، دوسرے ان کا عمل مطابق دولت نہیں ہوتا، تیسرے فقراء خود صاحب قناعت ہوتے ہیں۔ حاضرین و سامعین، یہ تھے
حضرت ابو سعید خضار رحمۃ اللہ علیہ کے حالات و مناقب۔ امید ہے کہ آپ اس سلسلے سے کچھ ہدایت اور کچھ تعلیم و تربیت حاصل کر رہے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں ان اولیاء کرام کی نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طفیل ہمیں صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ان اولیاء کرام کی تعلیمات سے ہمیں کچھ سبق حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین، وما علینا الا البلاغ المبین۔